سہارا لاوا ہے خدیر صاحب تاس اچھی ندی نوجوان پرزوئی کے جنابی علیہ السلام کی شرک کمی سے گوا چھولو ستاس ہوئی شرک تا سلام سہارا لاوا ہے خدیر صاحب ستاس ادا محلت پر چھتا زائے کی گنا انشاءاللہ سنگا چھے غادی المدین شہید رحمت اللہ علیہ تپوس کرے امام بم کرے انشاءاللہ خطاب فرمائی پاس نارو جواب دا کے نارا تکبیر تاج دا ختم نبوت منتا نزار شا منتا قربان شا منتا نزار شا منتا قربان شا غلام ہے غلام ہے تیسے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلامی رسول میں غلامی رسول میں مرد مجاہد مرد حق مرد مجاہد مرد حق عالمی مجلس آفس ختم نبوت نعرہ تکبیر زمان دے مجلس دا زمان دے تاس روحانی پیشوا ہر دل عزیز شخصیت بزرگ علمی دین حضرت مولانا محمد قاسم سے اگی تشریف راوڑو نعرہ تکبیر حضرت مولانا محمد قاسم سے حضرت مولانا محمد قاسم سے